अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम नवाज, मेरे साथ हैं वसीम मलिक। आप देख रहे हैं फ्रॉम कोर्ट रूम नंबर 1। आज तारीख है 12 दिसंबर 2024। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आदिल बाज़ई केस ने इलेक्शन कमीशन और नवाज शरीफ की एक मिली भगत साबित की है। कैसे, उससे मुतालिक तफसीलात तो आपके सामने रखेंगे, लेकिन ये भी बात करेंगे कि आज इमरान खान पर फर्द जुर्म जिस मुकदमे में लगाई गई वो फर्द जुर्म है क्या, इमरान खान का वो मुकदमा तोशा खाना 2 क्या है, बुशा बीबी का उसमें किरदार क्या है, और उसके अलावा इस मुकदमे का आउटकम क्या हो सकता है। साथ ही बात करेंगे कि सिविलियंस का फौजी अदालतों में ट्रायल, ये मुकदमा एकदम से इतनी तवातुर के साथ क्यों समात के लिए मुकर्रर होने लगा, और आज की समात में अहम तरीन ऑब्जर्वेशंस क्या आई और मुमकिना फैसला क्या हो सकता है, इसकी तफसीलात भी मैं और वसीम मलिक FCR की इसी एपिसोड में आपके साथ शेयर करेंगे। तो वसीम, सबसे पहले ये बात कर लेते हैं, हमने गुज़िश्ता रोज़ भी इमरान खान के मिलिट्री ट्रायल ना होने से मुतालिक मुख्तलिफ जो कानूनी और समाजी और सियासी वजूहात थी वो बयान की, लेकिन सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल को बिलाखिर सुप्रीम कोर्ट ने रोज़ाना की समात पर सुनना शुरू कर दिया है। आज की समात में कुछ ऐसी अहम ऑब्जर्वेशंस हमने देखी जिनसे कहीं ना कहीं लगता है कि सिविलियंस का फौजी अदालतों में ट्रायल से मुतालिक फैसला शायद उस बयानिए के मुताबिक नहीं रखता होगा, लेकिन 2 आर्मी एक्ट के शिक्के हैं, उनका बहाल होने का जो इम्कान है वो ज़रूर है। आज के रोज़ जो समात हुई उसमें तो बज़ाहिर कल तक जो मुलतवी की गई है 9 और 10 मई की FIRs के जो रिकॉर्ड हैं वो तलब किए हैं बेंच ने, और दोबारा समात कल हो गई। मगर आज का जो समात थी वो उस एक नुक्ते के गिर्द घूमी कि क्या आर्मी एक्ट का इतलाक जो है वो सिविलियंस पर होता है या नहीं होता। ख्वाजा आरिफ साहब जो थे उन्होंने अदालती फैसलों का हवाला देते हुए कहा कि मखसूस हालात में होता है, मगर जस्टिस जमाल मंदोखेल उनकी जानिब से ऑब्जर्वेशन दी गई, उन्होंने कैटेगोरिकली कहा कि ऐसा नहीं होता। अब उन्होंने किन अल्फाज में कहा वो मैं आपके सामने रख देता हूँ, मगर इससे कबल भी एक और सवाल जो है इस सारे मामले पर वो ये बेंच आइनी बेंच उठा चुका है कि क्या कोई जब ये वो सवाल है, मैं ये समझता हूँ कि मरकज़ी मामला है, जब मरकज़ी अपील सुनी जा रही थी जस्टिस आयशा मलिक जो है वो बार बार पूछती रही, जो उस वक्त हमारे अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान या उनका जो इदारा था वो जजेस को मुतमईन नहीं कर पाया था कि सिविल जजेस ने उठा के ये मुल्ज़मान जो हैं वो फौजी अदालतों के हवाले कर दिए। कोई स्पीकिंग ऑर्डर हो, स्पीकिंग ऑर्डर इन अ सेंस कि कोई वजूहात बताई गई हो, कोई रीजनिंग बताई गई हो, ये सवाल उठाया गया। इससे पहले एक और अहम तरीन सवाल जो है वो मैं समझता हूँ कि डिस्कस होना ज़रूरी है और उस पर हम बात भी कर चुके हैं। वो सवाल ये था, आपको याद होगा कि हमने FCR की एक वीडियो की थी जिसमें बताया था कि हमारी इतलात के मुताबिक ज़्यादातर लोगों के ऊपर आर्मी एक्ट की वो दफ़ा लगी है कि जो जिनाह हाउस है वो प्रोहिबिटेड एरिया था, वो मिलिट्री इंस्टॉलेशन थी, वहाँ पर एहतजाज नहीं हो सकता था। लेकिन गज़ट ऑफ पाकिस्तान में ऐसा कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया था जो कि किसी भी प्रोहिबिटेड एरिया को डिक्लेयर करने के लिए एक कानूनी तरीक़ाकार है। अब जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने भी यही सवाल किया था कि जिनाह हाउस जो है वो आर्मी इंस्टॉलेशन कैसे हो सकती है, और अगर वो आर्मी इंस्टॉलेशन थी तो क्या ये आफ्टर थॉट तो नहीं कि हाउस पे हमला हो के गया बाद में आपको ख्याल आया हो कि आप उसको आर्मी इंस्टॉलेशन जो है वो यानी फौजी तनसीब डिक्लेयर कर दें। एग्जैक्टली तो फिर आज भी जैसे जमाल मंदोखेल जो है उन्होंने कहा कि मिलिट्री कोर्ट्स का पूरा केस जो है वो आर्टिकल 8 के गिर्द घूमता है, यानी कि वो आर्टिकल 8 जिसमें 26वीं आईनी तरमीम में अमेंडमेंट की कोशिश की गई थी, वो आइन का आर्टिकल 8 जो कोई भी कानून साजी और कोई भी आईनी तरमीम लाने से मना करता है अगर वो बुनियादी इंसानी हुकूक से मुतसादिम हो। और फिर ये भी आज कहा गया जो जस्टिस मंदोखेल उनकी जानिब से कि जो शख्स आर्म्ड फोर्सेस में नहीं वो उसके डिसिप्लिन के नीचे कैसे आ सकता है। ख्वाजा आरिफ साहब जो हैं वो बार बार कह रहे थे कि नहीं, सिविलियंस पर भी आर्मी एक्ट का जो डिसिप्लिन है उसका इतलाक होता है। फिर जस्टिस जमाल मंदोखेल ने दोबारा कहा कि एक शख्स आर्मी में है, इस पर मिलिट्री का डिसिप्लिन कैसे इतलाक होगा। मतलब कि अगर फिर उन्होंने मिसाल दी कि एक शख्स महकमा ज़राअत में है और उस पर महकमा ज़राअत का डिसिप्लिन का इतलाक होगा या फिर आर्मी के डिसिप्लिन का इतलाक होगा। तो फिर उन्होंने कहा कि अगर कोई शख्स किसी महकमे में सिरे से ही नहीं है, इस पर आर्मी फोर्सेस के डिसिप्लिन का इतलाक जो है वो कैसे होगा। वैसे एक सेकंड, ये महकमा ज़राअत की एग्जांपल जानबूझ के दी गई थी? इट वाज जस्ट, देखिए वो आज जो दूसरा हमने केस उसका तज़किरा करना है उसमें बड़े साहब का भी कहा गया, बड़ा साहब कौन है वो चलें उस केस से मैं आपसे पूछ लूँगा, लेकिन ये महकमा ज़राअत ज़रूर 2018 के इंतखाबात में फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट के लिए और खुफिया एजेंसियों के लिए इस्तेमाल होता था। जी हाँ। तो फिर जैसे जमाल मंदोखेल ने कहा कि क्या गैर मुतल्लका शख्स को डिसिप्लिन के नीचे लाना आर्टिकल 8 की खिलाफ वर्जी नहीं होगी।
ख्वाजा हारिस साहब जो थे वो बाजिद थे, वो कहते थे कि फ़ौजी अदालतों में फ़ेयर ट्रायल भी होता है, फ़ौजी अदालतों में वकील भी फराहम किया जाता है, फ़ौजी अदालतों में बाद में उसकी अपील जो है वो भी सुनी जा सकती है, लिहाजा वसीम एक सेकंड, जब मरकज़ी केस की समाअत हो रही थी सिविलियंस के फ़ौजी अदालतों में ट्रायल से मुतालिक, तो उसमें भी अटॉर्नी जनरल 24 घंटे मतलब ज़्यादातर टाइम 24 घंटे से मेरा मतलब है कि अदालत के सामने यही नक्शा खींचते थे कि कितनी परफेक्ट और कितनी आइडियल होती हैं फ़ौजी अदालतें। तो अगर इतनी ही परफेक्ट और इतनी ही आइडियल होती हैं फ़ौजी अदालतें, तो सवाल तो ये भी उठेगा ना, ये सवाल तो पहले भी उठा कि भाई अगर इतनी ही ओपन होती हैं और इतनी ही परफेक्ट और आइडियल फ़ौजी अदालतें होती हैं, वहाँ हर किस्म के जो हकूक़ हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ होता है, तो आप ऐसा कीजिए, उनको ओपन कर दीजिए, आवाम को भी तो पता चले ना। ये कैंगरू कोर्ट्स का कंसेप्ट ख़त्म होना चाहिए। वो फिर सारा कॉन्सेप्ट ही ख़त्म हो जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं। तो फिर जस्टिस जमाल मंदोखेल ने एक और सवाल पूछा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में सबसे बड़ा ओहदा सदर पाकिस्तान का है। अगर सदर हाउस पर हमला होता है तो मुलज़िम का ट्रायल जो है वो कानून के मुताबिक दहशत गर्दी की अदालत में होगा, लेकिन अगर मिलिट्री इमलाक पर हमला होता है तो ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में होगा। तो ये इसमें तजाद है, वो ये कहना चाहते थे। ख्वाजा हारिस साहब ने कहा कि ये तो कानून साजों ने जो कानून साजी कर दी है। फिर जस्टिस मंदोखेल उन्होंने एक और सवाल किया। उन्होंने कहा कि अगर एक फ़ौजी अपने अफसर का कत्ल कर दे तो उसका केस कहाँ चलेगा? सिविल अदालत में। तो ख्वाजा हारिस ने जवाब दिया कि कत्ल का केस आम अदालत में चलेगा। तो फिर जस्टिस मंदोखेल ने कहा कि जो शख्स आर्मी एक्ट का सब्जेक्ट ही नहीं, इसको बुनियादी हकूक़ से कैसे महरूम किया जा सकता है। फिर आखिर में उन्होंने कुछ ऑब्जर्वेशंस दी, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। उन्होंने कहा कि आइन के आर्टिकल 8 में आर्मी कवानीन का जिक्र इनके डिसिप्लिन के हवाले से है। छावनी का तस्वर सबसे पहले हज़रत उमर ने दिया था। हज़रत उमर ने सख्त डिसिप्लिन की वजह से ही फ़ौज को बाकी अवाम से अलग रखा था। फ़ौज का डिसिप्लिन आज भी कायम है और अल्लाह इसे कायम ही रखे। फ़ौज ने ही बार्डर संभाल कर मुल्क का दिफा करना होता है। फ़ौज के डिसिप्लिन में अगर आम लोगों को शामिल किया तो खुदा न खास्ता ये डिसिप्लिन जो है वो तबाह हो जाएगा। फिर उन्होंने कहा कि फ़ौजी को कत्ल करने वाला जो मुकदमा है वो आम अदालत में चलता है, यानी जो हमने गुज़श्ता अभी मिसाल दी है ऊपर। फिर उन्होंने कहा कि फ़ौजी तनसीबात पर हमला भी तो इंतसराद दहशतगर्दी एक्ट के तहत जुर्म है। तो अब 9 और 10 मई की जो FIRs हैं वो तफसीलात तलब करके केस की समाअत कल तक मुलतवी कर दी गई। वसीम, मैं ये समझती हूँ कि कुछ जजेस इस केस के अंदर एक डिस्टिंक्शन ड्रॉ कर रहे हैं। कम से कम मैं ये तो अब कह सकती हूँ कि ये इत्तफाक़ राय से ये फैसला नहीं आएगा कि जाओ सिविलियंस को फ़ौजी अदालतों में ट्राई कर लो, मगर बहरहाल फ़िलहाल कुछ भी कहना कबल इस वक्त है। रोज़ाना की बुनियाद पर इस मुकदमे की समाअत करके ये भी साबित किया जा रहा है कि अब संजीदगी से आईनी बेंच इसकी तरफ सोच रहा है, और ये वो मुकदमा है जिसमें इसी बेंच के मुतअद्दिद जजेस ने पिछले 1 साल से बैठकर इसकी कोई एक तरह से प्रॉपर समाअत भी नहीं की। अगर उनके सामने कोई मौके आते भी थे जब वकील उनको नहीं तंग कर रहे होते थे तो भी मुकदमे को सरसरी से सुन के उसको मुलतवी कर दिया जाता। खैर, अब देखना है कि इस मुकदमे का हासिल क्या होगा और उसके हासिल को कैसे इतलाक़ करने की कोशिश की जाएगी। इस वक्त साबिक़ वज़ीर आज़म की कैद, उनके ट्रायल्स के साथ, क्योंकि एक और मुकदमा वसीम जिसमें आज इमरान खान पर फ़र्द जुर्म आयद हुई, और मुझे लगता है कि ये तमाम तर मुकदमात के सिलसिले में एक सेकंड लास्ट मुकदमा होगा। उसके अलावा 190 मिलियन पाउंड का मुकदमा है, और ये जो तोशाखाना 2 का मुकदमा है इसमें आज फ़र्द जुर्म आयद की गई है। ट्रायल होगा और ट्रायल के बाद ज़ाहिर है कि एक और मुकदमे में सज़ा देकर फिर वो मामला ऊपर पहुँचेगा। तो ये तोशाखाना 2 का मुकदमा बिल आखिर है क्या, और इसमें हम पहले भी एक मरतबा काफ़ी तफसील से इसके बारे में बात कर चुके हैं, और हम ये बता चुके हैं कि जो तोशाखाना 2 का मुकदमा है वो एक बुल्गरी सेट था जो इमरान खान और बुशरा बीबी उस वक्त सऊदी अरब के दौरे पे गए, उनको वहाँ पे गिफ्ट मिला, उन्होंने वापस आके उसकी कीमत लगवाई। वहाँ उस वक्त जो कानून था, इमरान खान ने कानून भी बदला था तोशाखाना का। उससे पहले तोशाखाना का कुछ 30% देकर या कुछ फ़ीसद देकर आप ले लेते थे, एक मामूली सी रकम अदा करके आप तोशाखाना के गिफ्ट्स रख सकते थे। इमरान खान ने अपने दौर में उस रकम को 50% कर दिया, और जब बुशरा बीबी को गालिबन वो ज्वेलरी सेट मिला बुल्गरी का, तो उन्होंने आकर उसकी कीमत लगवाई, और वो जो कीमत थी वो कीमत गालिबन 13 लाख, वो कीमत जो थी वो 15,61,000 बनी, और वो 15,61,000 अदा करके उन्होंने वो सेट रख लिया। बाद में जब इमरान खान की हुकूमत चली गई तो उसके बाद जब और कुछ नहीं बना, तो हमने पहले भी आपको बताया था कि तोशाखाना मुकदमा 1, 2, 3 ये एक दूसरे की एक ही मुकदमे की जो है वो मुख्तलिफ कड़ियाँ हैं, और उनमें बार बार
عمران خان کا ٹرائل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب اس میں جو میوچل لیگل اسسٹنس کے تحت ایک جو ہے وہ کرنے کی کوشش کی گئی, قیمت سیٹ کی قیمت لگانے کی کوشش کی گئی, اس کے تحت پتہ چلا 3 کروڑ کا یہ سیٹ ہے اور 3 کروڑ 58 لاکھ روپے میں سے تو عمران خان کو آدھا پے کرنا تھا. تو بیسکلی سوال یہ وہ توشہ خانہ پہلے والے کی طرح ہی ہے وسیم. ان کے حالات جو ہیں وہ چاہے شاہ رخ ارجمند اب انہیں پریکٹس کیا انہیں کہتے ہیں کہ پروگریس بھی دکھانی ہے, کیونکہ ان کا نام اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کے لیے دے دیا گیا ہے. آج انہوں نے فرد جرم بھی انہوں نے عائد کر دی ہے, تو وہ سزا بھی سنا دیں گے, لیکن ان سزاؤں کا حشر وہی ہوگا جو باقی سزاؤں کا ہوا تھا. دیکھیے بنیادی طور پر بات یہ ہے کہ پہلے عمران خان تخمینہ لگواتے ہیں 30 لاکھ روپے کا, اور پھر آپ جو تخمینہ لگواتے ہیں وہ 3-3.5 کروڑ روپے کا لگاتے ہیں. تو اس میں کیا صداقت ہے کہ آپ کا تخمینہ درست ہے؟ پہلی بات. دوسری بات, آپ نے میوچل لیگل اسسٹنس کے تحت تخمینہ لگوایا. آپ نئی نیب ترامیم پڑھیے, اس میں تو لکھا ہوا ہے کہ جو باہر سے آنے والے شواہد ہیں, یعنی باہمی قانونی تعاون جو ہے اس کے تحت آنے والے شواہد قابل قبول نہیں ہوں گے. لیکن وسیم ایم ایل اے کچھ مختلف ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو باہر سے آنے والے شواہد. دیکھیے وہ میوچل لیگل اسسٹنس کے تحت آنے والے شواہد, بات تو اگین وہی ہو گئی نا کہ شواہد کچھ اور ہیں اور ایم ایل اے کچھ اور ہے. لیکن وہ شواہد کس چینل سے رہے ہیں؟ یہ نیب ترامیم انہوں نے کی ہیں, مجھے تو اس کا نہیں پتا, میں تو وہ رپورٹ کر رہا ہوں نا. تو اس میں کہا گیا کہ وہ عدالت میں قابل قبول نہیں ہوگا. چھوڑ دیجئے, عدالت میں قابل قبول ہوگا. یہ کیس کس نے بنایا تھا؟ نیب نے. گرفتاری کس نے ڈالی تھی؟ نیب نے. بالکل. اس سے قبل اس معاملے کو کون سنتا رہا؟ نیب کا وکیل, نیب کا جج. نیب ترامیم بحال ہوتی ہیں, یہ معاملہ نیب سے لے کر ایف آئی اے اسپیشل سینٹرل جج شاہ رخ ارجمند اور ایف آئی اے کی جو پروسیکیوشن ہے وہ محاذ سنبھال لیتے ہیں. بالکل. پاکستان تحریک انصاف کے وکیل, عمران خان کے وکیل, اس سارے معاملے میں بریت دائر کرتے ہیں. وہ جو بریت کا ججمنٹ آتا ہے اس میں جج نیب کی تفتیش پر ریلائی کر رہا ہے. ایف آئی اے کا جج نیب کی تفتیش پر ریلائی کر کے کہہ رہا ہے کہ میں اس سٹیج پر بریت جو ہے وہ نہیں کر سکتا. تو کیا ایف آئی اے, جس کا نام ہی فیڈرل انویسٹیگیٹنگ ایجنسی ہے, اس نے ابھی تک اس معاملے میں کوئی نئی تحقیقات نہیں کی؟ حالانکہ انہوں نے ایک جے آئی ٹی بنائی تھی اور وہ باقاعدہ تحقیقات کے لیے جاتی تھی. مگر بہرحال آج ہی کے دن میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے بھی بشا بی بی کے حوالے سے ایک سخت آرڈر دیا. انہیں کہا ہے کہ وہ تمام سماعتوں میں پیش ہوں. اور اب تو بشا بی بی آ جا بھی رہی ہیں اڈیالہ جیل, کوئی رکاوٹ نہیں ہے, کوئی گرفتاری نہیں ہے, جبکہ ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری ہو رکھے. تو ظاہر ہے کہ اس آرڈر کا کوئی بہت زیادہ اب ایفیکٹ نہیں ہونا. وسیم, اہم ٹاپک ہے, اس کی جانب بڑھتے ہیں, جو کہ آج کا ایک آخری ٹاپک بھی ہے. وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ میں عادل بازئی کا مقدمہ آتا ہے. عادل بازئی کوئٹہ سے, یعنی این اے 262 کوئٹہ 1 سے جیت کر آتے ہیں قومی اسمبلی میں اور آزاد ڈکلیئر ہوتے ہیں, کیونکہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ ہولڈر تو تھے, لیکن پی ٹی آئی کیونکہ ڈسفرینچائز ہو گئی 13 جنوری کے فیصلے کے بعد, پی ٹی آئی کا کوئی پارٹی نشان نہیں رہا. ان کے تمام تر جو کینڈیڈیٹس تھے ان کو آزاد ڈکلیئر کر دیا گیا. تو عادل بازئی بھی آزاد ڈکلیئر ہوئے, لیکن ان کو حیران کن طور پر انتخابات کے فوراً بعد آج تو جو پوری عدالت کے سامنے ایک طرح سے ایک پنڈورا کھلا, تو اس میں پتہ چلا کس طرح سے الیکشن کمیشن نے مسلم لیگ نون کے ایک جھوٹے بیان حلفی پہ رلائی کر کے عادل بازئی کو اپنے ساتھ شامل کیا پارٹی میں, اور پھر ایک لمبے عرصے تک پارٹی کی جو تمام تر پارٹی لسٹ ہوتی ہیں ان کو بھی آویزہ نہیں کیا اپنی ویب سائٹ پہ. مگر بہرحال وسیم, آج عدالت کا ماحول کچھ یہ تھا کہ پہلے کھڑے تھے عادل بازئی کے وکیل تیمور اسلم, وہ کھڑے ہو کے دے رہے تھے دلائل, اور تیمور اسلم کے دلائل میں بار بار ججز نے ان کو بھی ٹف ٹائم دیا کہ بھئی آپ اتنا عرصہ کہاں سو گئے تھے, فروری میں الیکشنز ہوئے, آپ آ کے نومبر میں کہہ رہے ہیں کہ میں مسلم لیگ نون میں نہیں ہوں, میں پی ٹی آئی میں ہوں. تو انہوں نے کہا کہ سر میں تو آزاد تھا, مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا. اور انہوں نے کہا کہ میں نے اس سے پہلے کبھی ان کے حق میں ووٹ نہیں دیا, میں نے وزیر اعظم کو ووٹ نہیں دیا, میں نے جو وزیر اعظم کی ووٹنگ ہوتی ہے اس میں ووٹ نہیں کیا, میں نے بجٹ میں ووٹ نہیں کیا, میں نے ان کی کسی قانون سازی میں ان کا ساتھ نہیں دیا, میں اپوزیشن بینچز میں بیٹھتا رہا, میں اپوزیشن بینچز سے ان کے خلاف سپیچز کرتا رہا, لیکن یہ بضد تھے کہ میں ان کا حصہ ہوں. اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ مجھے شو کاز نوٹس ایشو ہوتا, اور شو کاز نوٹسز کے اندر بھی وہ کہتے ہیں کہ مجھے بلا کر کوئی جواب نہیں مانگا جاتا. اور پھر یہ بہت سارے سوالات تھے, لیکن عدالت کے کچھ بیسک سوالات تھے. ان کا سوال تھا کہ 2 بیان حلفی ہیں الیکشن کمیشن کے سامنے. آج تو یہ بھی پتہ چلا کہ الیکشن کمیشن کے سامنے 2 آرڈرز ہیں. ایک آرڈر الیکشن کمیشن کے سامنے ہے کہ جو سول کورٹ کا, جس کا ہم نے اس دن بڑی تفصیل سے ذکر بھی کیا کہ سول کورٹ نے ایفیڈیوٹ کا معاملہ معطل کر دیا. دوسرا آرڈر ہے ایک کرمنل کورٹ کا
کرمنل کوڈ کہتا ہے کہ بھئی ہمارے سامنے یہ نوٹرائز نہیں ہوا، وہاں پر باقاعدہ نوٹری کو بھی بلایا جاتا ہے، وہاں پر ایس ایچ او کو بھی بلایا جاتا ہے، وہ انکار کر دیتا ہے، کہتے ہیں یہ نوٹرائز ڈاکومنٹ جو بیان حلفی جمع ہوا مسلم لیگ نون سے وابستگی کا، یہ میں نے نہیں کرایا۔ تو ان دونوں آرڈرز کو الیکشن کمیشن ڈسٹ بن میں پھینک دیتا ہے اور کہتا ہے کہ نہیں، میں تو الیکشن کمیشن ہوں، میرے پاس تو سارے اختیار ہیں۔ اور عادل بازئی سے متعلق 12 نومبر کو فیصلہ جاری ہوتا ہے کہ وہ مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹ تھے، انہوں نے 26ویں ترمیم میں ووٹ نہیں کیا، اور 26ویں ترمیم میں ووٹ نہ دینے کی وجہ سے پارٹی ہیڈ یعنی نواز شریف نے ان کے خلاف ریفرنس بھیجا تو ان کو ڈی سیٹ کیا جاتا ہے۔ اور اب تو کوئٹہ کے اگلی نشست پہ انہوں نے الیکشن بھی اناؤنس کر دیے تھے، لیکن آج سپریم کورٹ آف پاکستان نے الیکشن کمیشن کا وہ فیصلہ ہی کالعدم قرار دے دیا۔ جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس عقیل عباسی، یہ 3 ججز، انہوں نے آج سکندر سلطان راجہ، بلکہ جسٹس منصور علی شاہ، اگر میں ون لائنر بتاؤں، جسٹس منصور علی شاہ سکندر سلطان راجہ اور نواز شریف کے لیے تو بن چکے ہیں ڈراؤنا خواب، اور وہ جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ انہیں چیف جسٹس کیوں نہیں بنایا گیا۔ تو انہیں بتا رہے ہیں کہ آپ نے مجھے درست چیف جسٹس نہیں بنایا، ورنہ میں کیا کرتا، میں آئین و قانون کے مطابق فیصلے دیتا۔ ہم نے ماضی میں 2-4 روز پہلے یہ ویڈیو کی کہ عدالتوں سے لوگ مایوس ہو چکے ہیں، لیکن مایوسی نہیں بنتی، کیونکہ جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس عقیل عباسی بھی تھے، آج جسٹس منیب اختر ہیں، جسٹس ملک شہزاد احمد خان ہیں، جسٹس اطہر من اللہ ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان کے اکثریتی ججز آج بھی آئین و قانون کے ساتھ کھڑے ہیں۔ چاہے آپ نے ان کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے ہیں، مگر جہاں جہاں ان کے ہاتھ کچھ آئے گا، آئین و قانون کے مطابق وہ فیصلے دیں گے۔ اور ایسے لوگ اس سسٹم کی ضمانت ہوتے ہیں، وہ سیدھا سسٹم کی بھی ضمانت اس طرح سے ہوتے ہیں کہ اس میں بہتری آئے گی۔ لیکن مجھے صرف ایک بات جواب دیجیے، ایک شخص جو خود کو پاکستان کا سب سے بڑا ڈیموکریٹ کہتا ہے، جو اس ملک کا 3 بار کا وزیر اعظم ہے، اور تینوں بار نکالے جانے کے بعد ملک سے باہر چلا جاتا ہے، اور شکوہ کرتا ہے کہ پاکستان کی عوام جب اسے نکالا جاتا ہے تو نہیں نکلتے، یعنی کہ نواز شریف صاحب، عوام لیڈر کے پیچھے نکلا کرتی ہے۔ میں اسی طرف آ رہا ہوں۔ ان کی 2 نمبری دیکھیے، یہ کوالٹیز ناظرین میں بتا چکا ہوں، 3 بار کے وزیر اعظم، ڈیموکریٹ، اور پتہ نہیں کیا کچھ، وہ ہمارے صحافی دوستوں نے انہیں بہت بڑے بڑے القابات بھی دیے ہوئے تھے۔ وہ پاکستان تحریک انصاف کے جیتے ہوئے ایک جو ایم این اے ہے، اس کو 2 نمبری سے، دھوکے سے، فراڈ سے اپنی پارٹی میں اپنے ایک اور ممبر کے طور پر لینا چاہتے تھے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ملی بھگت سے۔ یعنی کہ دنیا کی کسی جمہوریت میں ایسا ہوتا ہوگا؟ ایک بندہ خود انکاری ہے۔ ہم دو سیاسی رائیولز ہیں، ہمارا نظریہ انٹائرلی ڈیفرنٹ ہے۔ آپ کے ایک ایم این اے کو میں 2 نمبری سے اپنے نمبر پورے کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ نہیں، آپ تو ہیں ہی میرے، آپ اچھا وسیم، سمجھ سے بالا تر ایک بات یہ بھی ہے، یعنی اس سے شرمناک، اس سے گھٹیا، اس سے خبیث کوئی عادت ہو سکتی ہے دنیائے جمہوریت میں؟ یار مجھے بتا دیں۔ دیکھیں وسیم، ایک اور پوائنٹ اس کے اندر یہ ہے، لینگویج کے لیے معذرت، ایک اور جو اس کے اندر امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں مسلم لیگ نون کے جو عہدیدار، ان کے قائدین، ان کے وزیر اعلیٰ، ان کے وزیر اعظم کہتے یہ سیاسی جماعت نہیں ہے، یہ ٹولہ ہے، یہ انتشار پسند ہیں، یہ ملک دشمن ہیں، انہیں کچھ پتہ نہیں ہے، یہ ملک کے لیے کچھ بہتری کرنا نہیں چاہتے۔ تو اس ملک دشمن، اس انتشاری ٹولے، اس شر پسند گروہ میں سے آپ نے ایک شخص چن کے زبردستی اپنی جماعت میں شامل کیوں کیا؟ آپ کو ایسی کیا مجبوری تھی؟ مطلب آپ نے بات کی دنیا جمہوریت میں اس طرح نہیں ہوتا، ملک میں کون سی جمہوریت چل رہی ہے، وی آل نو۔ الیکشن کمیشن کے آپ حالات دیکھیں، ڈکٹیٹر بھی ہوگا نا، ایک ڈکٹیٹر بھی ہوگا، اس کے بھی کچھ اصول ہوں گے۔ ایک بدترین آمر ہوگا، اس کے بھی کوئی اصول ہوں گے۔ بڑی معذرت کے ساتھ آپ لینگویج پہ معذرت کر رہی ہیں، میں اسے منافقت کا نام دیتا ہوں، میں اسے وہ ڈوئل فیس کریکٹر جو ایک ہوتا ہے نا، میں اس کا نام دیتا ہوں۔ آج میاں نواز شریف کے وکیل کے پاس ان کی ڈیفنس میں پتہ ہے کیا بات تھی؟ جب عدالت نے پوچھا کہ بھئی اگر الیکشن کمیشن عدالتی فیصلوں کو نہیں مانتا، خود کو ان سے بالا سمجھتا ہے، اگر الیکشن کمیشن اور اسپیکر قومی اسمبلی ایک بڑے صاحب کے کہنے پر چل رہی ہے تو اس کے کیا ان کو یہی کرنا چاہیے، ان کو انکوائری نہیں کرنی چاہیے تھی؟ پھر کہا گیا اگر وہ انکوائری کرتے ان کو کیا عادل بازئی کی لکھائی، عادل بازئی کا حلف نامہ جو جھوٹا ہے، جس کے بہت سنگین نتائج ہوتے ہیں، ججز نے یہ کہا، اس کے اوپر انکوائری نہیں کرنی چاہیے تھی؟ کیا الیکشن کمیشن کو ایک مرتبہ عادل بازئی کو نہیں بلانا چاہیے تھا؟ کیا الیکشن کمیشن کو اس معاملے کو ٹریبیونلز پہ نہیں چھوڑ دینا چاہیے تھا؟ ان 20 سوالات کا ایک جواب تھا جو نواز شریف کے وکیل ہیں ان کے پاس کہ سر یہ بہت اچھے سوالات ہیں، یہ بہت اچھے سوالات ہیں، اور ان سوالات کے جواب میں انہوں نے جو ایک اپنا سب سے بڑا لیگل آرگیومنٹ دیا وہ یہ تھا کہ عادل بازئی اتنے عرصے سے کہاں تھے؟ بھائی اتنے عرصے سے وہ شخص آزاد حیثیت میں اسمبلی میں بیٹھا تھا، جب آپ نے ان کی پارٹی ایفیلیشن
نہیں ہونے دی, ان کو کسی جماعت میں شامل نہیں ہونے دیا. تو بہرحال وسیم, یہ مقدمہ ہم ایکسپلین کر چکے پہلے بھی 2 مرتبہ, ہم بہت لیکن تفصیل میں میں آپ کو نہیں ایک جا اور رہے. بات بتاؤں, اس کی جو ڈیٹیل ججمنٹ آئے گی نا وہ مزید خوفناک ہوگی ان کرداروں کے لیے. اور وسیم, آج سب سے زیادہ جو جج صاحب لیتھل تھے, سب سے زیادہ جن جج صاحب نے اس جو پورے کا پورا یہ ججمنٹ, جو الیکشن کمیشن کا ججمنٹ تھا 12 نومبر کا, اس کے اوپر جب انہوں نے تفصیلات کھولی تو جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس منصور علی شاہ تو پھر بھی کوئی سوالات پوچھ رہے تھے اور وے آؤٹ دے کر, اور وہ چاہ رہے تھے کہ ہمیں کوئی سبسٹنس ملے. جسٹس عقیل عباسی وہ الیکشن کمیشن کے کنڈکٹ کو لے کر بہت سوالات اور بہت سارے جو ہے وہ ان کو اعتراضات تھے اس کے اوپر. مگر بہرحال یہ آج کی اہم ڈیولپمنٹس تھی جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی. عمران خان کا توشہ خانہ 2 کا مقدمہ, اس کے علاوہ اس کا فیوچر کیا ہو سکتا ہے, ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ان کے مقدمات کے ساتھ کیا ہوا. اس کے علاوہ سویلینز کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل سپریم کورٹ نے کل بھی سماعت کرنی ہے, دیکھیں گے اس سے کیا نکلے گا. فی الحال تو خواجہ حارث صاحب کے ہی دلائل مکمل نہیں ہوئے, وہ سیٹسفائی نہیں کر سکے. اور پھر آیا عادل بازئی کا مقدمہ جو اب رکن اسمبلی کے طور پر دوبارہ بحال ہو چکے ہیں, اور وہ اپنی ایفیلیشن پی ٹی آئی کے ساتھ انجوائے کریں گے. اور 26ویں ترمیم میں ووٹ نہ کر کے بھی ان کا کچھ نہیں بگڑا, کیونکہ سٹل پاکستان کے اندر کوئی نہ کوئی آئین اور قانون موجود ہے. مجھے اور وسیم ملک کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا.